हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहन भाइयों को बहुत बहुत सलाम। मैं बहुत मशकूर हूँ पादी साहब का, सारी चर्च टीम का और आप सब का भी। आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं खुदावंद के ज़िंदा कलाम को आप तक पहुँचा सकूँ। यकीनन ये एक खूबसूरत कलीसिया है जहाँ पर साज़ों के साथ खुदा की परस्तिश की जाती है, खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दिया जाता है। और जब कभी मैं किसी ऐसी जगह पर जाता हूँ, बातनी तौर पर मुझे बड़ी खुशी महसूस होती है। और ज़बूर 16 में लिखा है, खुदा के हजूर में कामिल शादमानी है। और ज़बूर नवीस कहता है कि मैं खुश हुआ जब उन्होंने मुझसे कहा कि आओ खुदा के घर चले। तो इस खुशी का अंदाज़ा सिर्फ वही शख्स लगा सकता है जिसको पता है कि खुदा की हजूरी में कैसी ब्लेसिंग है। जो खुदा को नहीं जानता, जो खुदा से वाकिफ नहीं है, वो कभी भी इस खुशी को हासिल नहीं कर पाएगा। लेकिन जब हम खुदा की हजूरी में आते हैं, खुदा का तख्त हमारे दरमियान लगता है, उसका जलाल हम पर आकर ठहर जाता है, फिर हम दुनियावी फिक्रों से आजाद हो जाते हैं और फिर हम खुदा की सताइश करते हैं, फिर हम खुदा की मददसराई करते हैं, उसकी बंदगी करते हैं, उसकी तमजीद करते हैं, उसको जो बुलंदो बाला है उसकी ताजीम में अपने सरों को झुकाते हैं और खुदावंद से कहते हैं, खुदावंद तू मुबारक है, खुदावंद तू भला है, खुदावंद तू पाक है। और फिर हमारी जुबान खुदावंद की अजमत का बयान करती है। ये कैसी खूबसूरत बात है। इसलिए मैं आपको उभारूंगा इस बात के लिए कि जब कभी भी इबादत हो कलीसिया में, आप उसको मिस मत किया करें। कोशिश किया करें कि आप जोर मार के चर्च आएं, अपनी एक्टिविटीज के ऊपर गालिब आएं और खुदावंद के घर में तशरीफ लाएं, ताकि आप खुदा से बात कर सकें, खुदा आपसे बात कर सके और आप खुदा से बरकत पा सकें। आमीन। पौलुस रसूल का खत कुलसियों की कलीसिया के नाम, उसका 2 बाब और उसकी 6 और 7 आयत खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदा के जिंदा पाक कलाम में यूं मरकूम है, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ। और जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। आमीन। बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो। आपने ये अल्फाज सुने होंगे, मैंने तौबा की है, मैं निजात याफ्ता हूं, मैंने अपनी जिंदगी खुदावंद को दे दी है। ऐसे अल्फाज आमतौर पर कलीसियाओं में दोहराए जाते हैं और लोग इस चीज का अपने मुंह से इकरार भी करते हैं। लेकिन अपनी 20 साल खिदमत में मुझे इस चीज का एहसास शिद्दत से हुआ कि बहुत से लोग जब अपने मुंह से ये कह रहे होते हैं कि मैं निजात पा चुका हूं, मैं खुदावंद को जानता हूं, मैंने खुदावंद को कबूल किया है, तो शायद वो इसका मतलब नहीं समझ रहे होते। उनमें से बहुत से लोगों को शायद इसका मतलब नहीं पता होता कि निजात पाना क्या है, खुदावंद को कबूल करना क्या है, तौबा करना क्या है। हमारे एक पादी साहब हैं, इन दिनों में यूएसए में होते हैं, तो उन्होंने तौबा का एक बड़ा खूबसूरत मतलब मुझे बताया आज से बहुत साल पहले। वो कहते हैं कि बेटा तौबा एक छोटा सा लफ्ज है, ते वाओ बे है, ते से तुझे, वाओ से वापिस, बे से बुलाता, है से है, तुझे वापिस बुलाता है। ये तौबा का मतलब है। अगर हम वापस आ गए हैं दुनिया को छोड़कर खुदा के पास, तो इसका मतलब है कि हमने तौबा की है। अगर हम ये समझ गए हैं कि यीशु मसीह ने मेरे लिए खून बहाया है, उसने मेरे लिए कांटों का ताज पहना है, उसने मेरे लिए कोड़ों की मार खाई है, उसने मेरे लिए दुख, अजियत और कर्ब और तजलील को एक्सेप्ट किया है और उसने मेरा इफ्जी होने के लिए अपने आप को पेश किया है और उसके खून बहाने से मुझे रिहाई मिली है। अगर इस चीज की हमें समझ आ गई है तो हमने वाकई तौबा की। तौबा का ये हिस्सा तो हम तस्लीम कर लेते हैं। अगर आप किसी से भी पूछें, किसी मसीही से, यीशु कौन है, वो कहता है जी यीशु मेरा निजात देंदा है, यीशु ने मेरे लिए खून बहाया, यीशु ने मेरे लिए कोड़े खाए हैं, यीशु के मुंह पर मेरे लिए थूका गया, उसकी दाढ़ी को मेरे लिए नोचा गया। लेकिन मैं समझता हूं तौबा का एक दूसरा हिस्सा भी है, यीशु को बतौर निजात देंदा कबूल करना और फिर अपनी जिंदगी यीशु को देना। ये दूसरा मरहला है। यीशु को बतौर निजात देंदा कबूल कर लेना, जो कुछ मसीह ने सलीब पर मेरे लिए और आपके लिए किया है उसको एक्सेप्ट करना, समझदारी के साथ उसको कबूल कर लेना। दूसरा हिस्सा अपनी जिंदगी खुदावंद को दे देना कि खुदावंद आइंदा के बाद मैं अपनी मर्जी से नहीं चलूंगा, मैं तेरी मर्जी से चलूंगा, तेरे पाक कलाम की मर्जी के मुताबिक चलूंगी और चलूंगा। इसमें फेल हो जाते हैं।
यीशु ने खून बहाया, ये भी ठीक है, उसने सलीब पर जान दी, ये भी ठीक है, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, ये भी ठीक है, हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं, खुदा का कलाम जिंदा है, खुदा का कलाम ला तब्दील है, ये सारी चीजें बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमारी जिंदगी कहां पर खड़ी है, सवाल इस बात का है। तो पौलुस रसूल यहां पर एक तर्ज जिंदगी का बयान करता है कि जिस तरह तुमने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो। तौबा बहुत सालों से कर रखी है, लेकिन जिंदगी के अंदर तब्दीली कहीं नहीं। लड़ाई झगड़े अपनी जगह पर कायम है, हसद अपनी जगह पर कायम है, धोखाधड़ी अपनी जगह पर कायम है, शराब नोशी अभी तक चल रही है, सिगरेट अभी भी जेब के अंदर से नमूदार होते हैं, लाइटर आज भी जेब में पड़ा हुआ है, रिश्वत आज भी ले रहे हैं, गालियां आज भी बक रहे हैं, बीवी को आज भी मार रहे हैं, बहू जो है वो सास की रिस्पेक्ट नहीं कर रही, और सास जो है वो बहू से उस तरह प्यार नहीं करती जैसे वो अपनी बेटियों से करती। इसका मतलब ये हुआ हमने यीशु को निजात दहिंदा कबूल तो कर लिया, लेकिन हमने अपनी जिंदगी उसको नहीं दी कि वो हमें तब्दील कर सके। मैं एक सादी सी मिसाल आमतौर पर देता हूं, मेरा कलाम ज्यादा मुश्किल नहीं होता और कलाम मुश्किल होना भी नहीं चाहिए, सादा होना चाहिए ताकि लोगों को उसकी समझ आए। यहां पर एक बाल्टी रखते हैं, उसके अंदर सर्फ डाल देते हैं। आमतौर पर बहनें घर में कपड़े धोती हैं, तो जब उसको नथारती हैं तो उसके अंदर पानी गंदा होता है। पानी गंदा है, आप नलके की टूटी खोलें और उस बाल्टी को पानी के नीचे रख दें। क्यों जी बेटा? ठीक बात है, पानी चल रहा है, साफ पानी उसके अंदर गिर रहा है। थोड़ी देर के बाद क्या होगा, वो बाल्टी का पानी साफ हो जाएगा, बाल्टी का पानी साफ हो जाएगा, क्योंकि वो नलके के नीचे पड़ी थी। अगर हमने मसीह को कबूल कर लिया है और हम आकर उसकी हजूरी में बैठ जाएं, बस बैठ जाएं, खुदावंद मैं आ गया हूं, अब मैं अपने आप को तेरे हुजूर पेश करता हूं, मुझे बता मैं कहां गलत हूं, मुझे फजल दे के मैं उन कमजोरियों पर गालिब आ सकूं, आपकी सफाई शुरू हो जाएगी। इतना टाइम किसी के पास है ही नहीं। हम तो आते हैं दुआ करने के, यार खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, आज तूने मुझे एक और दिन बख्श दिया, हालेलुया। अब मैं दुआ करता हूं कि जब मैं काम पे जाने लगा हूं तो मेरी हिफाजत करना, ऐ खुदावंद मेरे बॉस को मेरे पे मेहरबान रखना, ऐ खुदावंद मेरे बच्चों की हिफाजत करना, जब वो स्कूल जाते हैं सलामती से चले जाए, सलामती से वापस आ जाए, ऐ खुदावंद मेरी बीवी को बरकत देना, ऐ खुदावंद मेरी तनख्वाह बढ़ जाए, ऐ खुदावंद हमारे घर की छत जो है वो एक साइड से गिर रही है, उसको हम बनाना चाहते हैं, हमें पैसे दे, ये कर वो कर, ये कर वो कर। इसी तरह से हमारी जिंदगी गुजर रही है, साला साल हमने ऐसे ही गुजार दी। हम कभी खुदावंद के पास नहीं आए कि खुदावंद मेरे अंदर तो गंद भरा पड़ा है, मेरे अंदर तो गंदगी है, मुझे सफाई की जरूरत है, मुझे तब्दीली की जरूरत है। ज़कई के ताल्लुक से मैं बड़ा हैरान होता हूं, बड़ा ही करप्ट आदमी था, क्योंकि बाइबल मुकद्दस उसके ताल्लुक से ऐसा बताती। और लिखा है कि जब यीशु मसीह से उसकी मुलाकात हुई, खुदावंद यीशु मसीह उसके घर में आए, तो उसने अपने आप से ही ये कहा कि मैंने जिसका नाहक लिया है मैं उससे 4 गुना वापस कर। यीशु मसीह ने कहा आज इस घर में निजात आई। निजात का ताल्लुक आपके ईमान से भी है, निजात का ताल्लुक मेरे और आपके अमल से भी। ईमान तो हम ले आए मसीह पर, लेकिन हमारा एक्ट मसीह की तालीम के मुताबिक नहीं, इसका मतलब है कि गड़बड़ है कहीं। आप समझ रहे हैं मेरी बात? हम ये मुंह से कह रहे हैं कि हम निजात याफ्ता हैं, लेकिन हमारी प्रैक्टिस जो है वो निजात याफ्ता लोगों की तरह नहीं है, तो फिर गड़बड़ तो है। अगर आप ये कह रहे हैं कि लाइट आ रही है तो चर्च के पंखे नहीं चल रहे, सबसे पहले जब यहाँ पे पंखे बंद हो जाएंगे, लाइटें बंद हो जाएंगी, तो पादी साहब के जहन में, आपके जहन में, हमारे जहन में सबसे पहले सवाल आएगा कि लगता है लाइट चली गई। आप बाहर जाएंगे, आप पूछेंगे कि लाइट आ रही है, कहेंगे जी सबकी लाइट आ रही। जब सबकी लाइट आ रही है, यहाँ के पंखे नहीं चल रहे, तो फिर सवाल पैदा होता है कि हमारी वायरिंग में कोई प्रॉब्लम हो गई। पीछे से सप्लाई आ रही है, खुदा हमें बरकत देना चाहता है, हम बरकत रिसीव नहीं कर पा रहे। खुदा का पाकरू आ रहा है, खुदा अपने जलाल को जाहिर करना चाहता है, लेकिन रिसीविंग एंड पर प्रॉब्लम है। हम अपनी जिंदगी से खुदा का जलाल जाहिर नहीं कर पा रहे। हमने देखा कि आज लोग चर्च खेल रहे हैं, एक चर्च से निकलते हैं दूसरे चर्च में जाते हैं, एक सेमिनार में घुसते हैं दूसरे सेमिनार में चले जाते हैं, एक कन्वेंशन में जाते हैं दूसरी सिफाइया कन्वेंशन में, इधर जा उधर जा, वहां जा इधर जा, सब जगह पे तेल नजर आएगा आपको, पानी की बोतलें नजर आएंगी, अपने से भी बड़ी पानी की बोतल उठाई हुई कईयों ने, वो शायद पूरे गांव का ही ले आते हैं पानी, सब नु मैं थोड़ा थोड़ा दे दांगी, सब शिफा पा लेंगे। ऐसे नहीं होगा। आज कलीसिया उस सिमत में बढ़ रही है जिस सिमत में शैतान उन्हें लेकर जाना चाहता है। मैं अगर मसीही हूं, मेरी जिंदगी के अंदर क्या मसीह की शक्ल नजर आ रही? पौलुस कहता है मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता हूं। एक प्रोसेस है। एक मसीही का इस जमीन पर रहने का मकसद मकान बनाना नहीं है। अगर आपका अपना घर है, बहुत बड़ा घर है, तो आप इससे ये नहीं समझ सकते कि आप बहुत जबरदस्त ईमानदार हैं। कई लोगों को मैंने देखा वो अपनी रूहानी तरक्की को दुनियावी चीजों से मापते हैं। हमारे पास घर भी है, हमारे पास गाड़ी भी है, हमारे पास ये भी है, हमारे पास ये भी, हमारी नौकरियां बड़ी अच्छी, कारोबार भी अच्छा है, 2 मुंडे बाहर गए हैं, हालेलुया हालेलुया, लेकिन घर में शराबें भी चल रही हैं, सारा कुछ चल रहा है। इन सब दुनियावी चीजों को खुदा जरूर हमें देता है,
لیکن یاد رکھیں خدا نے بہت سی دولت ان لوگوں کو بھی دی ہوئی ہے جو سرے سے اسے مانتے ہی نہیں ہیں۔ دنیا میں ایسے بھی دولت مند پائے جاتے ہیں جو خدا کو ہی نہیں مانتے، لیکن دولت ان کے پاس بڑی ہے۔ اس کا مطلب ہے دولت کسی شخص کے پاس ہونا یا نہ ہونا اس بات کی ضمانت نہیں کہ وہ روحانی طور پر ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ اگر میرے کردار کے اندر مسیح کی باتیں نہیں پائی جاتی تو پھر میں مسیحی نہیں ہوں۔ یہ ایک تلخ بات ہے، لیکن اس کو کوئی نہ سننے کے لیے تیار ہے نہ اس کے اوپر کچھ سوچتا ہے۔ ہر شخص یہ سوچتا ہے چونکہ میرے پاس بائبل ہے، میں صبح چرچ جاتا ہوں، میں ریگولر چرچ جاتا ہوں، اس لیے میں مسیحی ہوں۔ ایسا نہیں ہے۔ چرچ آنے سے آپ مسیحی نہیں ہوں گے، دائیکی دینے سے آپ مسیحی نہیں ہوں گے، چندہ دینے سے آپ مسیحی نہیں ہوں گے، پادری صاحب کو اپنے گھر بلا کے ان کو کوئی اچھا کھانا کھلانے سے آپ مسیحی نہیں بن جائیں گے، پادری صاحب کو شرٹ گفٹ میں دینے سے آپ نجات یافتہ نہیں بن جائیں گے۔ نجات آپ کو ملے گی یسوع مسیح کے خون سے، ہاللیلویا، یسوع مسیح پر ایمان لانے سے، اس کو اپنا نجات دہندہ ماننے سے اور اس کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے سے۔ آمین۔ تو پولس ہمیں یہ سکھاتا ہے جس طرح تم نے مسیح خداوند کو قبول کیا اسی طرح اس میں چلتے رہو، اپنی زندگی خداوند کو دو، اپنی زندگی سرنڈر کرو۔ میرا تعلق جس خاندان سے ہے مسیح سے بہت دور، ایسی فیملیز جو کرسمس کے کرسمس چرچ جاتی ہیں وہ بھی لیٹ، کیونکہ آج چرچ جانے کے عادی نہیں ہوتے، وہ کہتے ہیں اتنی دیر کیسے بیٹھیں گے، اینڈ تے ہی چلیں گے۔ وہ بالکل آخر میں پہنچتے ہیں اور باپ بیٹا کر کے باہر نکل آتے ہیں اور شیطان کو کہتا ہے چلو تاڑی حاضری تے لگ گئی۔ میں لوگوں کو بتاتا ہوں یہ کوئی سرکاری ادارہ نہیں ہے جہاں پہ آپ کی حاضری لگ جائے گی اور آپ کو سیلری مل جائے گی، یہ خدا کا گھر ہے۔ کیوں پاس صاحب؟ مسیحی زندگی کے اندر حاضری نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ میں اس پہ بلیو کرتا ہوں اگر آپ نے چرچ آنا ہے آپ عبادت سے پہلے چرچ آئے۔ ہم لیٹ کیوں ہیں؟ ہم نے جاب پر جانا ہوتا ہے، ہم رات کو ہی کپڑے استری کر لیتے ہیں کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ باس ہمیں ڈانٹے گا، ہماری سیلری کٹ جائے گی، ہماری دہاڑی مر جائے گی۔ لیکن جب ہم نے چرچ آنا ہوتا ہے ہم بالکل ایزی ہوتے ہیں۔ ایون کہ رات کو جب بیوی پوچھتی ہے کہ صبح تسی چرچ چلو گے یا نہیں، کہتا میرا دیکھو پتا نہیں، کنفرم نہیں میرا۔ صبح تک بھی ڈاواں ڈول ہی ہیں جائیں کہ نہ جائیں، جبکہ آپ کو یہ کنفرم ہونا چاہیے۔ اگر آپ کی بیوی آپ سے پوچھتی ہے کہ میں آپ کے کپڑے سے کروں، بھائی ایک پوچھنے والا سوال ہے، ڈیفینیٹلی میں نے جانا ہے چرچ، میرے کپڑے تیار کر کے رکھو اور وقت سے پہلے ہم چرچ پہنچیں گے۔ آمین۔ ایسا نہیں ہوتا۔ تو میرے خاندان کے مسائل بھی ایسے ہی تھے، ہم خدا سے بہت دور تھے۔ میری فیملی کے 4 فرد تھے، میرے والد صاحب، میری والدہ، میں اور میری چھوٹی سسٹر۔ میری چھوٹی سسٹر اس کا نام صوفیہ تھا، 9 ماہ کی جب وہ ہوئی تو اس کو پولیو ہو گیا، اس کی ہڈیاں مڑنی شروع ہو گئیں، اس کے ہاتھ پیر مڑنے شروع ہو گئے، صرف اس کا منہ بچا، باقی پولیو نے اس کی ساری باڈی کھا لی، اور وہ اسکول نہیں جا سکی۔ بڑی تو وہ ہوتی گئی لیکن وہ چل پھر نہیں سکتی تھی، وہ کھانا نہیں کھا سکتی تھی، وہ کپڑے چینج نہیں کر سکتی تھی، اور ٹوٹلی طور پر وہ ایک اپاہج اور مفلوج زندگی گزار رہی تھی۔ میرے والد صاحب چرچ نہیں جاتے تھے، میری والدہ چرچ تو جانا چاہتی تھی لیکن وہ کہتی تھی کہ میں اپنی بیٹی کو اٹھا کے کیسے لے کر جاؤں گی، کون میری ہیلپ کرے گا، میں چھوٹا تھا، میں اپنی بہن سے 3 سال بڑا تھا۔ لیکن خدا کی طرف ہمارا رجحان نہ ہونے کے برابر تھا۔ میں جب بڑا ہوا تو ایک چیز جس سے میں تنگ تھا وہ یہ کہ غربت بہت تھی ہمارے گھر میں، کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی، پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، جس شادی میں جاتے تھے ہمارے لیے مشکلات کھڑی ہو جاتی تھی کہ اب ہم شادی میں کیسے شرکت کریں گے، نہ ہمارے پاس پیسے ہیں نہ ہمارے پاس کپڑے ہیں، اسکول میں میری فیس ادا نہیں ہوتی تھی اور مشکلات تھی، اور میں ایک اینگری ینگ مین تھا۔ مجھے یہ لگتا تھا کہ کوئی میری ضروریات سے واقف نہیں، کوئی میری ضرورت کو پورا نہیں کر رہا، ایون کہ میں خدا سے بھی ناراض تھا، حالانکہ میں خدا کو جانتا بھی نہیں تھا۔ آج بہت سے لوگ نہ تو کبھی خدا کے گھر میں آئے، نہ کبھی انہوں نے بائبل پڑھی، نہ کبھی انہوں نے گیت گائے، لیکن خدا سے انہیں ناراضگیاں بڑھی کہ جی خدا کے پاس کیوں جائیں جی، چرچ کیوں جائیں جی، پادریوں کو کیوں گھر بلائیں، خدا نے ہمیں کیا دیا۔ اسی طرح کی سوچ میری بھی تھی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی کے کرائسس بڑھتے گئے، مشکلات بڑھتی گئیں۔ استثنا کی کتاب اس کے 28ویں باب میں لکھا ہے تو سدا لوٹتا ہی رہے گا، تو اپنے تمام دھندوں میں ناکام رہے گا، تیرا ٹوکرا اور تیری کٹوتی دونوں لانتی ہوں گے، تو اندر آتے ہوئے بھی لانتی ہوگا، باہر جاتے ہوئے بھی لانتی ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ تو میرے احکامات کو ترک کر دے گا۔ جب ہم خدا سے دور ہوتے ہیں تو لانتیں ہمیں گھیر لیتی ہیں، کیونکہ جب ہم خدا سے دور ہیں ہم شیطان کے ہاتھوں میں ہیں۔ جب ہم شیطان کے ہاتھوں میں ہیں تو ہم ایک ایسے ظالم آقا کے ہاتھ میں ہیں جو ہمیں کبھی بھی پنپنے نہیں دے گا، جو ہمیں کبھی بھی ترقی نہیں کرنے دے گا، جو کبھی ہماری صلح نہیں ہونے دے گا، جو کبھی ہمیں اطمینان کا سانس نہیں لینے دے گا۔ اور ہمارے ساتھ یہی تھا۔ اور پھر میری والدہ کو برین ہیمریج ہو گیا، دماغ کی نس پھٹ گئی 98 میں، 1998 میں ان کے دماغ کی نس پھٹی جنوری 27 کو، اور ہم انہیں ہاسپٹل لے کے گئے، لیکن 3 گھنٹے کے اندر اندر ڈاکٹرز نے کہا کہ ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، ان کا برین جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکا ہے۔ اور 7 بجے ہم انہیں لے کر ہاسپٹل گئے، 10 بجے ان کی ڈیتھ ڈاکٹر نے ڈکلیئر کر دی کہ یہ مر چکی، آپ انہیں لے جائیں۔ آپ سوچ سکتے ہیں والد صاحب
भी मेरे उन दिनों बीमार थे। मेरी बहन जो थी वो अपाहिज थी, उसका सारा इंतजाम मेरी माँ ही करती थी। उसकी हड्डियां इतनी ज्यादा मुड़ी हुई और सख्त थी कि किसी की जरूरत नहीं होती थी कि वो उसको हाथ लगाए कि मैं इसके कपड़े चेंज कर देती हूँ। किसी को टेक्निक ही नहीं थी, किसी को पता ही नहीं था कि इसके कपड़े कैसे चेंज होंगे, इसको नहलाएं कैसे, सिर्फ मेरी माँ को पता था। और मेरे लिए फिक्रमंदी की बात थी कि अब क्या होगा। हमें ऐसे लगा जैसे जिंदगी खत्म हो गई। मेरा गुस्सा, मेरा एंगर खुदा के लिए और बढ़ा। लेकिन ये कहानी यहाँ पे खत्म नहीं हुई। मेरी वालदा के मरने के 7 माह के बाद मेरे वालिद साहब की भी डेथ हो गई ट्यूबरकुलोसिस से। उन्हें टीबी हो गई और उनके निगलने का सारा निजाम खत्म हो गया। इवन के वो पानी भी नहीं पी सकते थे। और मैं उन्हें मुख्तलिफ डिस्पेंसरीज में लेके जाता था, मुख्तलिफ अस्पतालों में लेके जाता था। उन्होंने कहा कि जी हम इनको दवाई दे रहे हैं, बस ये ठीक हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो हड्डियों का ढांचा बन गए। और चूंकि एक शख्स कोई खा पी नहीं रहा, तो कैसे आप ये समझ सकते हैं कि वो ठीक रहेगा। और वो बिल्कुल एक स्केलेटन की तरह हो गए, हड्डियों का ढांचा बन गए। और मेरी वालदा के मरने के 7 माह के बाद मेरे वालिद साहब की भी डेथ हो गई। तू सदा लुटता ही रहेगा। आज जिंदगियों के अंदर तबाही है, खानदानों के अंदर तबाही फैली हुई है, लेकिन लोग खुदा की तरफ नहीं आते, लोग मसीह की तरफ नहीं आते, लोग खुदा के पाकरू को पाने के मुतलाशी नहीं। आज जिस भी घर में जाओ लोग कहते हैं भाई साहब दुआ कर दें हम बाहर सेटल हो जाएं, भाई साहब दुआ करें हम अमेरिका चले जाएं, भाई साहब दुआ करें कि हमारा कनाडा का वीजा लग जाए। लोगों को लगता है कि कनाडा कोई ऐसी जगह है जहां पर कोई दुख ही नहीं है, अमेरिका कोई ऐसी जगह है जहां पर इंसान इतने महफूज हैं कि मौत उन्हें छू तक नहीं सकती। लेकिन यह गलत ख्याल है। अमेरिका के अंदर जाकर जरा देखें वहां पर लोग किन मसाइल का शिकार हैं। आप कहेंगे हम पाकिस्तान में ही भले थे। और मेरी वालदा के मरने के बाद हम बहुत परेशान थे, बहुत मुश्किल में थे, कब क्या होगा। लेकिन याद रखें हम वफादार नहीं थे, लेकिन खुदा वफादार था। आमीन। ये खुदा की मोहब्बत का एजाज है। हम बेवफाई दिखाते हैं, बेवफाई करते हैं, लेकिन खुदा बेवफा नहीं। लिखा वो अपना सूरज नेकों और बदों दोनों पर चमकाता है। और फिर हुआ ये कि मेरी माँ के मरने के बाद फैसला हुआ कि अब इन बच्चों का क्या करना है। बाप भी मर गया, माँ भी मर गई है, तो मैं अपने मामू के पास रुक गया। चूंकि मैं गड़ी शो में पढ़ता था, मेरा स्कूल भी वहीं था, मेरे मामू भी वहीं रहते थे। तो फैसला ये हुआ, फैमिली ने किया कि जी ये बेटा यहाँ पे रहेगा और बच्ची को हम अपने साथ ले जाते हैं। माँ बाप भी मर गए, बहन भाई भी जुदा हो गए। मुश्किलात आज घरानों के अंदर इस कदर ज्यादा हैं कि उनका कोई हल निकल ही नहीं पा रहा। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं मेरी और आपकी मुश्किलात का हल सिर्फ और सिर्फ यीशु के पास है। आमीन। और अगर आप खुदावंद के पास आ जाएं तो आपकी जिंदगी बदल सकती है। और मुझे ये एहसास नहीं था कि मेरे वालिद साहब के साथ रहते हुए मुझे भी टीबी हो चुकी है और उस टीबी ने मुझे पूरे तौर से जकड़ लिया है। मेरे जो फेफड़े थे वो टोटली तौर पर खत्म हो चुके थे। तो मेरे लिए जो मुश्किल थी वो ये थी कि माँ बाप नहीं है, बहन मुझसे दूर है, मैं क्या करूं। मैंने बड़ी देर तक अपनी बीमारी को छुपाया। मुझे इस चीज का अंदाजा भी नहीं था कि मुझे क्या हो रहा है। पैसे मेरे पास थे नहीं कि मैं अपना किसी हॉस्पिटल में जाके चेकअप करवाता। मैं फ्री डिस्पेंसरियों पे जाता रहा और मैं लोगों से कहने लगा कि जी मेरी हेल्प करें, मेरी मदद करें, मेरा इलाज कर दें। वो मुझे दवाई दे देते, मेरा बुखार उतर जाता था। लेकिन चूंकि मुझे टीबी थी, टीबी के पेशेंट को बुखार मुश्किल रहता है, रात में तो ये अक्सर ही आपकी बॉडी में आपको तपिश महसूस होती है। मेरे साथ यही था। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मेरा केस बिटर होता गया और फिर मुझे खून की उल्टी आनी शुरू हुई। और एक डॉक्टर के पास जब मैं पहुंचा तो उसको मैंने अपनी सारी विपता बताई कि जी मेरे माँ बाप मर चुके हैं, मेरे पास कोई पैसा नहीं, मैं बहुत परेशान हूं, मेरी मदद करें। उसको शायद मेरे पे तरस आया। उसकी बहुत बड़ी क्लिनिक थी गड़ी शो में, अपने साथ जो उसके लड़के काम करते थे, उसने कहा इसका एक्सरा उतारो। जब उन्होंने एक्सरा मेरा डेवलप करके उसके पास लेकर आए तो मेरे एक्सरे के अंदर मेरे फेफड़े टोटली तौर पर गल चुके थे। तो उसने कहा कि इस नौजवान के लिए बहुत प्रॉब्लम है। तो उसने कहा आपके पेट में दर्द भी होती है। मैंने कहा जी दर्द तो इतनी ज्यादा है कि मैं सीधा भी नहीं हो सकता। उसने कहा आप लेटें। उसने मुझे लिटाया, उससे मेरा अल्ट्रासाउंड किया। जब अल्ट्रासाउंड किया तो उसने बताया कि आपकी आंतें भी ठीक नहीं है, आपको आंतों की और फेफड़ों की 2 किस्म की टीबी है। और ये टीबी इस हद तक बढ़ चुकी है कि इसने आपकी आंतों को भी खा लिया है, इसने आपके फेफड़ों को भी खा लिया है और मौत आपके सामने खड़ी है। आप चंद दिनों के मेहमान हैं। माँ बाप मर चुके हैं, मुझे भी मौत का पैगाम मिल चुका है। और मेरी एक बहन है जो अपाहिज है, जो सिर्फ मेरे बारे में सोचती है कि मेरे भाई को कुछ हो ना जाए। उसको हकीकत था, उसको पता नहीं था कि मेरे भाई की इस वक्त जो बदनी हालत है वो क्या है। और हुआ क्या कि मैं इतना ज्यादा तंग आ गया कि मैं मियां मीर कॉलोनी में रेलवे ट्रैक पर रात को 1:30 बजे जनवरी 99 में लेट गया जाकर ट्रेन के नीचे आने की। नाउमीदी इस कदर मेरी जिंदगी पर आ चुकी थी कि मुझे लगता था कि मौत ही इसका हल है। आज बहुत से लोगों को मैंने देखा है
وہ اپنے بچوں کو بھی زہر کھلا دیتے ہیں، خود بھی زہر کھا لیتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس زندہ رہنے کی کوئی امید نہیں بچتی۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح امید کا سرچشمہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح نا امیدوں کو امید دیتا ہے، گناہ گار لوگوں کو رہائی دیتا ہے ان کے گناہوں سے، بندھنوں کو توڑ دیتا ہے، موت کے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں اور زندگی آتی ہے۔ اور رات کو 1:30 بجے میں رو رہا تھا، میرے جسم کے اندر تھا ہی کچھ نہیں، برے حال تھے میرے، اور سردی اتنی زیادہ تھی کہ اس نے میرے سارے اعضاء ہی جکڑ لیے تھے، مجھے ایسا لگتا تھا میں فریز ہو گیا، اور میں ٹرین کا انتظار کر رہا تھا، بس رو رہا تھا کہ جلد ٹرین آئے اور مجھے اس اذیت سے رہائی مل جائے، میں مر جاؤں۔ لیکن اس رات ایک آواز بار بار مجھ سے ہم کلام ہو رہی تھی، ایک ہلکی سی آواز میرے اندر سے ہی اٹھ رہی تھی، شہزاد توبہ کر، تجھے توبہ کی ضرورت ہے، اے جوان تجھے توبہ کی ضرورت ہے۔ میں نے کہا یہ کس قسم کی آواز ہے؟ اور وہ آواز بڑھتی ہی گئی اور اس نے مجھے اپنی گرفت میں لے لیا۔ میں نے کہا اگر میں توبہ کروں گا تو خدا مجھے معاف نہیں کرے گا، کیونکہ میں بہت گناہ گار ہوں۔ میں نے آج تک کبھی بھی چرچ کا رخ نہیں کیا خوشی سے، میں کبھی خوشی سے چرچ نہیں گیا، میں نے کبھی بائبل مقدس کو کھول کے نہیں دیکھا، میں خدا کے خادموں کی رسپیکٹ نہیں کرتا، میں گیت نہیں گاتا، میں خدا کی ستائش نہیں کرتا، میں خدا کے بنائے ہوئے لوگوں سے محبت نہیں کرتا، خدا مجھے معاف نہیں کر سکتا۔ لیکن اس آواز کی محبت اور گرفت اس قدر زیادہ تھی کہ اس نے مجھے قائل کر لیا کہ تو اپنے منہ سے بول تو صحیح، توبہ تو کر، خدا کو بتا تو صحیح کہ میں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں، میں پشیمان ہوں۔ اور اس رات میں نے اپنے منہ کو بھی نہیں کھولا، صرف دل سے ہی بات کی، کیونکہ میرے اندر اتنی قوت ہی نہیں تھی کہ میں بولتا، میں تو صرف دل میں ہی سوچ رہا تھا، اور وہ آواز میرے دل کے خیالوں کو ہی پڑھ کے خود سے جواب دیتی تھی، کیونکہ وہ کوئی انسان نہیں تھا، وہ خدا تھا، خدا کا پاک روح تھا جو مجھے قائل کر رہا تھا۔ اور اس رات میں نے آنسوؤں کے ساتھ توبہ کی، میں نے کہا خداوند اگر تو واقعی زندہ ہے، اگر واقعی بائبل مقدس میں جو قصے ہم نے پڑھ رکھے اگر وہ درست ہیں تو پھر تو آج مجھے بچا، میں دنیا کا سب سے بڑا پاپی ہوں، تو مجھے رہائی دے۔ اور آپ بلیو کریں کہ جس جگہ پر میں لیٹا تھا، میری بیک سائڈ پر، اس ریلوے ٹریک کی بیک سائڈ پر میں نے دیکھا کہ ایک روشنی کا بہت بڑا سرکل ہے، اس روشنی کے سرکل کے اندر میں نے خدا یسوع مسیح کو دیکھا، اور خدا یسوع مسیح اس سرکل میں سے نکل کر میرے پاس آئے، انہوں نے کہا کہ نوجوان تو نے زندگی میں پہلی بار مجھے دل سے پکارا ہے، میں تیرا یسوع ہوں، اٹھ کے کھڑا ہو جا۔ اور یہ کہانی آج سے 21 سال پہلے کی ہے۔ 21 سال پہلے میں موت حاصل کرنا چاہتا تھا، موت کو پانا چاہتا تھا، لیکن آج خداوند کا شکر ہو کہ 21 سالوں سے میں زندگی بانٹ رہا ہوں، کیونکہ میں کلام سنا رہا ہوں۔ ہاللیلویہ، میرے پاس ایک زندہ گواہی ہے۔ اور اگلے دن میں اس ڈاکٹر کے پاس گیا جس نے کہا تھا کہ پاس چند دن ہے۔ میں نے اس ڈاکٹر کو کہا ڈاکٹر صاحب مجھے چیک کریں۔ ڈاکٹر کہتا کیا بات ہے یار، آپ کو دوائی دی تھی، آپ دوائی کھائیں اور کچھ دنوں کے بعد آئیں۔ میں کہا جی آپ نے تو کہا تھا کچھ دنوں کے بعد میں مر جاؤں گا، تو میں آؤں گا کیسے؟ میں نے کہا مجھے چیک کریں۔ بڑی بیزاری سے وہ کہتا یار وہی منڈا نہیں جہدے ماں پیو مر گئے ہوئے یار، وہ غریب بچہ ہے، یتیم ہے یار، اور اس کو چیک کر۔ اس نے مجھے پھر وہ کیبن میں لے گیا، اس نے وہاں پہ جا کے میرا ایکسرا کھینچا، وہ کہتا جائیں آپ باہر۔ وہ مجھے باہر بٹھا دیا، جب ایکسرا ڈیولپ کر کے ڈاکٹر کو دیا، ڈاکٹر اس کو فریم پہ لگایا، لائٹ جلائی، اس کے اندر 2 برانڈ نیو پھیپھڑے تھے۔ ہاللیلویہ، یسوع نے مجھے 2 نئے پھیپھڑے دیے۔ کہتا یہ اس کا ایکسرا نہیں ہے۔ اس نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ اسی کا ایکسرا ہے، یہ پہلے ہی پیشنٹ ہے جس کا ہم نے ایکسرا کیا ہے۔ اس نے کہا اچھا؟ اس نے کہا لیٹو بھائی، اور اس نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا۔ جب اس نے الٹرا ساؤنڈ کیا تو میری آنتیں بھی ٹھیک تھیں۔ ہاللیلویہ، کہتا تو کیتا کی ہے، ہویا کی؟ وہ مسلم ڈاکٹر تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ کل رات میری خدا یسوع مسیح سے ملاقات ہوئی، جو زندگیوں کو بدلنے والا ہے، جو شافی ہے، جو مالک کل ہے۔ اس نے کہا میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں، واقعی جیزس کرائسٹ معجزے کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ، میرے عزیزو، معجزہ پانے کے بعد پیچھے نہ مڑ جائیں، شفا پانے کے بعد، ویزا لگنے کے بعد واپسی کا گیر نہ لگائیں۔ لکھا ہے جب اندھے نے شفا پائی تو راہ میں یسوع کے پیچھے ہو لیا۔ ایک بہن ہمارے چرچ میں آتی تھی، ان کی بیٹی کو بدرویں ستاتی تھی، تو وہ ہر روز ہی آ جاتی تھی، شام کو، دوپہر کو، جب کبھی بیٹی کی طبیعت خراب ہونی انہیں بیٹی نے لے آنا، بھائی صاحب دعا کر دو، قاضی صاحب بھی دعا کر دیتے تھے۔ اور جب وہ ٹھیک ہو گئی تو وہ آنٹی بھی آنا بند ہو گئی چرچ، وہ بیٹی بھی نہ آتی تھی۔ تو ایک دن وہ بازار میں کہیں سبزی لے رہی تھی تو پادری صاحب بھی مل گئے۔ پادری صاحب نے کہا کہ باجی تسی ہن چرچ نہیں آندے، تسی اج کل کتھے ہو؟ کہندی پائے ہن تے بدروਆਂ نکل گئیاں، ہن کی کرنا آ کے؟ سوچ دیکھیں، انہوں نے کہا جدو بدروਆਂ دوبارہ آن گیا اسی پھر آ جائیں گے، پھر حاضر ہو جائیں گے۔ تو ہمارا یسوع سے تعلق صرف اس وقت تک ہے جب تک ہم مصیبت اور بپتا کے اندر پھنسے ہوئے۔ جب ہماری زندگی آسان ہوئی اسی وقت ہم نے چرچ سے دڑک لگائی، پھر ہم چرچ میں نظر نہیں آتے، پھر ہم رابطہ بھی نہیں کرتے، پھر ہم سلام کرنے سے بھی جاتے ہیں۔ لیکن جب ہمارے حالات برے ہوتے ہیں پھر رات کو 2 بجے بھی پادری ہی نظر آتا ہے،
ہر وقت پادری ہی پادری، بس پائی صاحب دعا کر دو، پائی صاحب دعا کر دو۔ میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں، مسیح کے ساتھ ایک لیونگ ریلیشن قائم کریں، ایک رشتہ قائم کریں۔ وہ آپ کا یسوع ہے، وہ خالی پادری صاحب کا یسوع نہیں ہے، وہ آپ کا یسوع ہے۔ وہ آپ کو زندگی دینا چاہتا ہے، وہ آپ کے گھر میں رہنا چاہتا ہے، وہ آپ کے دل میں رہنا چاہتا ہے۔ ایک بچہ تقریباً 12 سال کا ٹی وی دیکھ رہا تھا، ٹی وی دیکھتے ہوئے اس نے خدا کا کلام سنا اور اس کے دل پر چوٹ لگی، خدا کے کلام نے اس کو پکڑ لیا، اس کے دل پر چوٹ لگی کہ تو باغی بچہ ہے، تو اپنی ماں سے جھوٹ بولتا ہے، اپنے بھائی کا حق مارتا ہے، اپنی بہن کا حق مارتا ہے، تیری ماں تجھے چاول لینے بھیجتی تو اس میں سے پیسے رکھ لیتا ہے، تو اپنی ماں سے جگہ جگہ جھوٹ بولتا ہے، ٹیچر سے جھوٹ بولتا ہے، اپنے دوستوں سے جھوٹ بولتا ہے۔ اس کے دل میں اس چیز کے لیے قائلیت پیدا ہوئی کہ میں آج اپنی زندگی خداوند کو دوں، میں توبہ کروں۔ اس نے توبہ کی۔ جب شام ہوئی تو وہ سب کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو وہ بچہ اپنی ماں سے کہنے لگا کہ امی جی آج آپ نے کیا پکایا ہے؟ اس نے کہا کہ بیٹا آلو پھلیاں۔ تو کہتا کہ کیا یسوع کو آلو پھلیاں پسند ہے؟ اس کی ماں کہنے لگی بیٹا یسوع کا آلو پھلیوں سے کیا تعلق ہے؟ یہ کیا سوال ہے اوٹ پٹانگ؟ اس نے کہا نہیں آپ مجھے بتائیں یسوع کو آلو پھلیاں پسند ہیں یا نہیں؟ اس نے کہا پسند ہے، پسند ہے۔ لیکن تو کیوں پوچھ رہا ہے؟ اس نے کہا میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ یسوع اب میرے دل میں رہتا ہے، میں کوئی ایسی چیز نہیں کھانا چاہتا جو میرے یسوع کو پسند نہیں، میں کوئی ایسی چیز پینا نہیں چاہتا جو میرے یسوع کو پسند نہیں۔ یہ ایک چھوٹے بچے کا فیصلہ ہے۔ ہم تو ہر کچھ کھا پی رہے ہیں، بس چل رہا ہے سلسلہ، جے یسوع کی بھی ساتھ ہی ہے، کوئی معیار نہیں آج ہمارا۔ جس طرح تم نے مسیح یسوع خداوند کو قبول کیا اسی طرح اس میں چلتے رہو اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ۔ ایک درخت اتنی دیر تک بڑھتا نہیں ہے، پھیلتا نہیں ہے، پھل نہیں لاتا جب تک اس کی جڑیں زمین کے اندر مضبوط نہیں ہوتی۔ ایک مسیحی ایماندار جب تک خداوند میں اپنی جڑوں کو مضبوط نہیں کرتا اس کی لائف فروٹفل نہیں ہوتی۔ آج مسیحیوں کے اندر خوشی نہیں ہے، شادمانی نہیں ہے، ان کا کوئی کردار نہیں ہے، کوئی صبر نہیں، کوئی برداشت نہیں، کوئی محبت نہیں، کوئی حلیمی نہیں، کوئی عاجزی نہیں، کوئی ترس ان کے اندر نہیں دوسروں کے لیے۔ ریزن کیا ہے کہ ان کی جڑیں نہیں اندر، اور وہ ایسے درخت ہیں جو بے پھل ہیں، جو بے پھل ہیں، پھل ہی کوئی نہیں ان کے اندر۔ اور آگے لکھا ہے اور جس طرح تم نے تعلیم پائی اس کے پیچھے اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ۔ یسوع مسیح میری اور آپ کی فاؤنڈیشن ہے، بنیاد وہ ہے، ہم نے اس پر اپنی زندگی کو تعمیر کرنا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی کن سوچوں اور خیالوں پر تعمیر ہو رہی ہے؟ کیا میری اور آپ کی زندگی کی فاؤنڈیشن کے اندر مسیح ہے، اس کا کلام ہے، مسیح کی زندگی ہمارے اندر ہے؟ اپنی زندگی کو آپ خود چیک کیجئے، آپ کہاں کھڑے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا کہ خداوند نے مجھے زندگی دی، میں اس وقت صرف 9ویں پاس تھا، کیونکہ پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے میں اپنی تعلیم جاری نہیں رکھ سکا۔ تو میں ایک جگہ پہ آفس بوائے لگ گیا، چائے پلانی، فوٹو کاپی کرانی، بل جمع کرانے، چھوٹے چھوٹے کام جو دفتروں میں، وہاں پہ لگ گیا۔ تو میں وہاں پہ اخبار پڑھتا رہتا تھا، کالم پڑھتا رہتا تھا۔ تو میرا باس مجھے کہتا ہے مجھے لگتا بیٹا آپ کو پڑھنے کا بڑا شوق ہے۔ میں نے کہا سر پڑھنے کا تو شوق ہے لیکن میرے پاس کوئی ایسے وسائل نہیں کہ میں تعلیم کو جاری رکھ سکوں۔ اس نے کہا نو پرابلم، آپ میٹرک کی کتابیں لائیں اور آپ یہاں پہ تیاری کریں، کام ذمہ داری سے کریں، ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے۔ لکھا ہے جب انسان کی روشیں خدا کو پسند آتی ہیں تو وہ اس کے دشمنوں کو بھی اس کے دوست بنا دیتا ہے۔ آپ خداوند کے ساتھ چلیں، اپنی زندگی خداوند کے ہاتھ میں دے دیں اور پھر دیکھیں خداوند آپ کو کدھر لے کر جاتا ہے۔ آمین۔ دیں تو صحیح زندگی اپنی، آزما کر تو دیکھیں کہ خداوند کیسا مہربان ہے۔ ہم نے تو اپنی زندگی خدا کو دی نہیں، ہم تو پٹھانوں کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، کشف والوں کے پاس بھاگ رہے ہیں۔ ہم تو اپنے عزیز رشتہ داروں پہ نگاہیں لگائے بیٹھے ہیں جو امریکہ کینیڈا میں ہیں۔ آپ ان کو فون کرتے ہیں، پہلے وہ فون نہیں اٹھاتے، جب وہ فون اٹھاتے ہیں وہ کہتے ہیں تیرے نالوں بہت ہی طاقت ہے، میں تیری کی مدد کرنی، میں دے آپ جو اب لیس ہے آئے ہائے، کہتا میں بھی نے پیسے ضائع کر 100 روپیہ تھا وہ بھی میں نے ضائع کر دیا، اس سے تو بہتر تھا میں بچے کا دودھ ہی لے آتا۔ میں نے ایسے پھوپھی کو کال کی، پھوپھی دے آپ نوکری چھاڑی بیٹھی۔ میٹرک کی بکس لے کے آیا، میٹرک کی تیاری کی، میٹرک کے پیپر دیے، پاس ہو گئے۔ باس کہتا ہے یار ویری گڈ، آپ تو واقعی پڑھنا چاہتے ہو، اب آگے کیا کرنا؟ میں نے کہا جی اب میں نے کرنا ہے ایف اے۔ کہتا اچھا جاؤ ایف اے کی بکس لے کے آؤ۔ ایف اے کی بکس لے کے آیا، تیاری کی، پیپر دیے، ایف اے میں پاس ہو گئے۔ یار ویری نائس، اب میں کہا جی بی اے۔ کہتا اچھا جاؤ بی اے کی کتابیں لے کے، بی اے کے پیپر دیے، بی اے میں پاس ہو گیا۔ یار ہوں تیرے لڈو باندھے نے۔ اس نے لڈو منگائے، سارے پلازے کے اندر لڈو بانٹے کہ جی یہ منڈا ساڈے کو آیا سی آفس بوائے لیکن اس کے اندر پڑھنے کا اتنا جذبہ ہے کہ یہ بی اے کر گیا یہاں سے، کہنا ان کی کرنا ہے۔ میں کہا جی ایم اے اردو۔ کہتا اچھا۔ اس نے ایم اے اردو کے لیے مجھے پیسے دیے، کتابیں لے کر آیا، ایم اے اردو کی تیاری کی، پیپر دیے، پاس ہو گئے۔ اب کیا کرنا ہے؟ میں کہا جی بی ٹی ایچ۔ کہتا ہے کیوں ہوتا؟ میں کہا جی یہ ایک بائبل کا کورس ہے۔ کہتا اس کی کتنی فیس ہے؟ میں نے کہا تقریباً 7,500-8 ہزار ہے۔ کہتا یہ لو فیس، کتابیں لے کے آؤ جو بھی اس کی چیزیں ہیں، اور میں نے اس کی تیاری کی، تھیسس لکھا،
اور BTH کر لیا. کہتا اب کیا کرنا ہے؟ میں کہا جی MDiv. کہتا MDiv کیوں ہوتا ہے؟ میں کہا ماسٹر آف ڈیوینٹی. کہتا اچھا جاؤ ماسٹر آف ڈیوینٹی کے لے کے آؤ بکس, سلیبس منگاؤ وہاں سے. اس کی کتنی فیس ہے؟ میں کہا جی تقریباً 16,000. وہ بھی کر لیا. کہ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ میں کر رہا ہوں, میرا باس کروا رہا ہے. یسو ہے. آج بچے کہتے ہیں جی میرا دماغ بڑا بند ہے. بھائی صاحب دعا کرو ساڑھے بچے لیے تھا دماغ بند ہے. لکھا ہے پھر اس نے ان کے ذہنوں کو کھولا. یسو ذہن کھولتا ہے. اگر آپ کا ذہن بند ہے تو یسو کے پاس آئیں. اگر آپ کے پاس حکمت کی کمی ہے تو یسو کے پاس آئیں, وہ فیاضی سے دیتا ہے. آئیں تو صحیح, آئیں تو صحیح. ہم تو صرف لوگوں کو ہی کہتے ہیں پائی صاحب دعا کرنا. پائی صاحب بیچارے سوچ دیں انہیں کہنا ہی ہے. کئی لوگوں کا تکیہ کلام ہی ہے, وہ پادی کو جیسے ہی ملتے ہیں پائی صاحب دعا میں یاد رکھنا, پائی صاحب دعا میں یاد. پائی صاحب کہنا اچھا بیٹا میں کر دوں گا تیری دعا. کیسی زندگی گزار رہے ہیں ہم؟ کیا ہم یسو کو جانتے ہیں؟ میرا سوال یہ ہے, میں نے شروع میں یہ بات پوچھی تھی, ہو سکتا ہے آپ یہ سوچتے ہو کہ آپ نجات یافتہ ہیں, یسوع سے آپ نے نجات پائی ہے, لیکن کیا جب آپ اس سے بات کرتے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ میرا اس سے کوئی تعلق ہے, میرا اس سے کوئی رابطہ ہے؟ جب میں اور آپ اس کے خون سے دھل چکے ہیں اور ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یسوع ہمارے دل میں بستا ہے, تو کہاں پر ہے ہماری گواہی؟ ہم خدا کے کام کو لے کر کتنے سنجیدہ ہیں؟ ہم چرچ کے کام میں کتنے ایکٹیو ہیں؟ ہم اپنی فیملی کے لیے کتنی پریئر کرتے ہیں؟ ہم اپنے چرچ کے لیے کتنی پریئر کرتے ہیں؟ ہم اپنے پاسٹر کے لیے کتنی پریئر کرتے ہیں؟ ہم خدا کے کام کو آگے لے کر جانے میں اور پھیلانے میں کس قدر معاونت کر رہے ہیں؟ ہم اسی کی گواہی لے کر جاتے ہی نہیں, کیونکہ ہمارے اندر گواہی ہے ہی نہیں. ابتدائی ایمانداروں کے پاس نہ فیس بک تھا, نہ ان کے پاس کوئی واٹس ایپ تھا, نہ ان کے پاس یوٹیوب تھا, نہ انٹرنیٹ تھا, نہ کمپیوٹر تھے, نہ گاڑیاں تھیں, نہ ہیلی کاپٹر تھے, نہ جہاز تھے, نہ فیکس مشینیں تھیں, کچھ بھی نہیں تھا. لیکن انہوں نے خدا کے کلام کو جیسے جنگل میں آگ لگتی ویسے پھیلا دی. ریزن کیا؟ ان کے پاس گواہی تھی کہ میں تبدیل ہو گیا ہوں. آج ایماندار کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کو چرچ میں گھسیٹ رہے ہیں. تو میرے چرچ چل, ویکھیوں تھے پائی صاحب کا کلام سنی, تو میرے چرچ چل. یہ کوئی بات نہیں. آپ کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی ہے یہ اس کو اٹھائے گی. کہ بھائی میں نشہ کرتا تھا, آپ کو پتا ہے, میں شراب بھی پیتا تھا, میں گالیاں بھی بکتا تھا, میں لڑائی بھی کرتا تھا, میں اب کچھ بھی نہیں کرتا, میں صرف شکر گزاری کرتا ہوں. وہ بندہ کہے گا کتنے جانا مینوں لے کے چلو, وہ خود کہے گا مجھے لے کے جا, کیونکہ اس سے نظر آئے گا کہ واقعی یار یہ سارے کام یہ کرتا تھا. لیکن یہ چینج ہوا ہے, یہ بدلا ہے. ابتدائی کلیسیا کے پاس گواہی تھی, ہمارے پاس آج سارے جدید لوازمات ہیں لیکن گواہی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے. واچ مین نہیں کہتا ہے کہ جس دن میں نے نجات پائی, چائنا کا زبردست خادم گزرا ہے, خوبصورت خادم جس نے مسیح کی خدمت کے لیے سالہ سال جیلوں کے اندر گزار دیے. 20 سال سے زائد عرصہ وہ جیل میں قید رہا, صرف اس لیے کہ وہ مسیح کا کلام سناتا تھا. اس نے کہا جس دن مجھے نجات ملی, میرے گناہوں سے آزادی مل گئی, اس نے کہا میرا دل کرتا تھا کہ میں شنگھائی کی, جیسے اسلام آباد ہمارا کیپٹل ہے اسی طرح سے شنگھائی وہاں کا کیپٹل ہے, تو اس نے کہا میرا دل کرتا تھا کہ میں شنگھائی کی گلیوں میں چیخیں ماروں اور میں لوگوں کو بتاؤں کہ سنو لوگو, خدا نے میرے گناہ معاف کر دیے, میں آزاد ہو چکا ہوں, اب مجھ پر گناہوں کا کوئی اختیار نہیں ہے, یسوع نے اپنے خون سے مجھے دھو دیا. ہاللیلویا. ایسی دلیری اسی شخص کے پاس آتی ہے جس کو واقعی میں یہ سمجھ آ جاتی کہ میرے گناہ دھو لیے. آج چرچ کے اندر کوئی شادمانی نہیں ہے, لوگ ایسے غصے ہوئے ہیں, کوئی خوشی نہیں. آپ ان سے پوچھ لیں بس چل رہی زندگی, بھائی کا کام کس نے, بس ٹھیک ہے گزارا ہو رہا. کوئی شکر گزاری بھی دل سے نہیں کرتے, خدا کے نام کو صحیح طریقے سے جلال بھی نہیں دیتے, گرے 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 ٹھوس. کیونکہ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارا خدا کے ساتھ وقت نہیں گزرتا, ہم خدا کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کرتے. لکھا ہے میری کمک کہاں سے آئے گی, زبور 121, اکھیاں چکنا میں اول پہاڑ. میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میری کمک خداوند سے ہے. مجھے رسد خدا سے ملے گی, مجھے قوت خدا سے ملے گی, مجھے برکت خدا سے ملے گی, مجھے تازگی خدا سے ملے گی, مجھے بحالی خدا سے ملے گی, مجھے آزادی خدا سے ملے گی, اور جب میں اس کے پاس آؤں گا وہ مجھے آزاد کر دے گا. ہاللیلویا. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جب آتے ہیں, اول تو ہم دعا کرنے کے لیے آتے نہیں, جب ہم آتے ہیں تو پھر ہم خدا کو ہی بتاتے رہتے. گفتگو دو لوگوں کی جب گفتگو ہوتی ہے تو اس میں دونوں بولتے ہیں, اس کو کہتے ہیں گفتگو. اب جب میں ہی بول رہا ہوں تو یہ ہے لیکچر, یہ ہے سرمن. ہم خدا کو سرمن سناتے ہیں, خدا مجھے ایوی چاہیے, خدا مجھے ایوی چاہیے, خدا مجھے ایوی چاہیے, خدا مجھے ایوی کر, ایوی کر, ایوی کر, ایوی کر, ایوی کر, ایوی کر, آمین. یسوع کے نام میں آمین. اس کا مطلب وی آر باس. خدا ہمارا باس نہیں ہے, ہم خدا کے باس ہے, کیونکہ ہم اس کو ڈکٹیشن دے رہے ہیں. خدا یسوع مسیح نے جو دعا سکھائی تھی ہے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, دعا یہاں سے شروع ہونی چاہیے. تو کیسا بلند و بالا ہے, ستائش کریں خدا. خدا تو کیسا عظیم ہے, تو نے آسمانوں کو بنایا ہے, تو نے کہکشائیں بنائی ہیں, تو نے سمندر بنایا ہے,
तूने समंदर के अंदर आबी जानवर बनाए हैं, परिंदे बनाए हैं, खूबसूरत फूल बनाए हैं, सब्जियां बनाई हैं, फल बनाए हैं, मुझे बनाया है। मैं आंखों से देख सकता हूं, मैं कानों से सुन सकता हूं, मैं दांतों से चबा सकता हूं, मेरी जुबान मुझे जायका बताती है, मेरा मैदा मेरे खाने को हजम करता है, मेरे फेफड़े सांस लेने में मेरी मदद करते हैं, मैं सूंघ सकता हूं। हालेलुया। खुदावंद मैं अपने हाथों से चीजों को उठा सकता हूं, मैं पैरों से चल फिर सकता हूं, मैं अपने माँ के लिए, अपने बाप के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपने पासबान के लिए, उन बहनों और भाइयों के लिए जो कलीसिया के अंदर खिदमत करते हैं, जो साज बजाते हैं, जो गीत गाते हैं, शुक्रगुजारी करता हूं। तू कैसा अजीम है, तू कैसा अजीम है, तू कैसा अजीम है। हमारी दुआ में तो ये चीजें हैं ही नहीं। हमारी दुआ तो बस शुरू होती है, खुदावंद मेरे विपता बड़ी ही मुश्किल बड़ी, इसीलिए हमारी जिंदगी के अंदर कोई कुव्वत है ही नहीं। हम दुआ करते भी हैं, असल में हम दुआ कर ही नहीं रहे। दुआ ये नहीं है कि आप खुदा को सिर्फ अपनी बात बताएं और उसके बाद आप निकल जाएं, ऐसा नहीं है। दुआ का दूसरा हिस्सा यह है कि खुदा की सुने, अपने कानों को खुदा के जोर पेश कर दें, खुदा के कलाम को साथ लेकर बैठें, दुआ करें, खुदा का कलाम पढ़ें ताकि खुदा हमें ब्लेस कर सके। और आखिरी बात, और उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। इस बात के लिए तो शुक्रगुजारी करनी है कि उसने मुझे और आपको निजात बख्शी है। इस बात के लिए तो शुक्रगुजारी करनी है कि हम कलीसिया के अंदर हैं। बहुत से ऐसे इलाके हैं पाकिस्तान में जहां पर चर्चेस नहीं हैं, ईमानदारों के पास वहां पर सहूलियत नहीं है कि वो इकट्ठे होकर दुआ कर सके। मैं ऐसी चर्चेज में गया हूँ, ऐसी कलीसियाओं में गया हूँ, तो मुझे एहसास हुआ कि हमारे शहरों के अंदर पंखे लगे हुए हैं, कारपेट बिछा हुआ है, साउंड लगा हुआ है, तबला बजाने वाला है, बाजा बजाने वाला है, सब कुछ है, तो भी हम लोग टाइम पे चर्च नहीं आते। हम इस चीज़ के लिए शुक्रगुजारी नहीं। और वहां पर उनके पास साज बजाने वाला कोई नहीं, साज ही नहीं है तो साज कहां से बजाना है? बजाने वाला तो चलो बाद की बात है, साज ही नहीं है पहले, उनके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन वो खुदा का कलाम सुनना चाहते हैं। क्या कभी आपने अपने चर्च के लिए शुक्रगुजारी की है, अपने पासबान के लिए शुक्रगुजारी की है, जो आपके लिए रातों के पहरों में जाग के दुआ करता है, आपके घरों में विजिट करता है, आपको जिंदगी की राह बताता है, आपको सच्चाई की तालीम देता है? शुक्रगुजारी करें कि आपको और मुझे यीशु जल्द लेने के लिए आ रहा है। हालेलुया। कभी आपने इस बात के लिए शुक्रगुजारी की है? एक बंदा मुझे कहता है कि भाई साहब तुसी कभी अमरीका लिए अप्लाई नहीं किया, को ट्राई करो तुसी भी अमरीका निकल जाओ। मैं कहा यार मैनू तो यीशु लैना आन दिया, तू अमरीका दी गल्लां करन दे। हालेलुया। अब मैं आपसे सवाल करता हूं, तुसी अमरीका जाना है कि आसमान पे जाना? आसमान पे जाना, तो शुक्रगुजारी करें और तैयारी करें कि यीशु मुझे और आपको लेने के लिए आ रहा है। आमीन। तो मेरी आप सबके लिए दुआ है कि आप खुदावंद में मजबूत रहें। एक मसीही की जिंदगी के अंदर मसीह का किरदार होना चाहिए। बाइबल मुकद्दस को जब आप पढ़ते हैं तो सरसरी ना पढ़ें, खुदावंद से तौफीक मांगे कि खुदावंद ये कलाम जो मैंने पढ़ा है, मैं चाहती हूँ कि मेरी जिंदगी के अंदर तासीर पैदा करे, मैं बदलना चाहती हूँ, मैं बदलना चाहती हूँ। ये वो खूबसूरत दुआएं हैं जो खुदा का पाक रूह आपसे सुनना चाहता है और खुदा इन दुआओं का जवाब देना चाहता है, लेकिन हम ये दुआएं नहीं कर रहे। हम तो जो दुआएं कर रहे हैं वो आपको पता ही है। इसलिए आइए आज से अपनी दुआया जिंदगी को चेंज करें। जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद पर तुम ईमान लेकर आए थे, उसी तरह उसमें चलते भी रहो। हमने चलते रहना है, रुक नहीं जाना, बल्कि इस सफर में दूसरों को भी अपने साथ शामिल करना है। और दूसरे तब शामिल होंगे जब वो आपको चलता हुआ देखेंगे, आपकी जिंदगी के अंदर बहाली देखेंगे, आपकी जिंदगी के अंदर ताजगी, शादाबी और शराबी को देखेंगे, और फिर वो कहेंगे कि भाई मुझे भी अपने साथ ले चल, मैं भी निजात की इस राह पर चलना चाहता हूँ। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। जी बादशाह।